الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونظيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان والا بنایا اور عظیم کتاب قرآن کو نازل فرمایا خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا اور لاکھوں درود و سلام ہو نبی رحمت میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے اللہ کے دین کو مکمل طور پر عملی شکل میں ہم تک پہنچا گئے. محترم سامعین, آج کا ہمارا موضوع بإذن اللہ فہم قرآن کیوں اور کیسے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کی طرف ایک بابرکت کتاب نازل فرمائی ہے تاکہ تمام لوگ اس کی آیات پر غور و فکر کریں اور اس لیے عقل رکھنے والے اس سے نصیحت حاصل کریں. پہلا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں قرآن کو سمجھنا کیوں ضروری ہے. قرآن کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ اس سرزمین پر تمام انسانوں کے لیے اللہ کی عطا کی ہوئی دستور حیات قرآن ہے. قرآن کے علاوہ کوئی دوسری کتاب کا بتایا ہوا نظام اللہ سبحانہ وتعالی کبھی قبول نہیں فرمائیں گے. ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اسلام کو چھوڑ کر, قرآن کی بتائی ہوئی اس نظام حیات کو چھوڑ کر جو بھی آدمی زندگی گزارتا ہے, زندگی گزارنے کی آزادی اس کو ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اس کی وہ زندگی قبول نہیں ہوگی. وہ یقیناً نقصان اٹھانے والوں میں سے, خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. چنانچہ قرآن کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ قرآن کی ہر آیت, قرآن کا ہر حکم ہم میں سے ہر ایک کے لیے ہے, ہم میں سے ہر ایک کے لیے ہے. یہ کسی خاص قوم کے لیے, کسی خاص منطقے کے لیے, کسی خاص افراد کے لیے قرآن نازل نہیں ہوئی, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہدل للناس, یہ گائیڈ کرنے والی کتاب ہے. آپ کو گائیڈ کرے گی کہ آپ زندگی کیسے گزاریں, آپ کو گائیڈ کرے گی کہ آپ ایک اچھے لڑکے کی حیثیت سے
کیسے آپ والدین کے ساتھ پیش آئیں، یہ گائیڈ کرے گی کہ بیوی کے ساتھ ایک شوہر کیسا زندگی گزارے، یہ گائیڈ کرے گی بچوں کی تربیت کیسی ہو، یہ گائیڈ کرے گی کہ سماجی خدمت کیسی ہو، یہ گائیڈ کرے گی کہ آدمی اپنی دنیاوی زندگی کیسے بنائے اور اخروی زندگی کیسے سوارے۔ ہر چیز کی ہدایت قرآن میں موجود ہے، ہر چیز کی گائیڈنس جو ہے بک وہ قرآن ہے۔ چنانچہ ہم میں سے خاص کر ہم مسلمانوں کو قرآن کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہی ہمارا دستور حیات ہے۔ دوسری جو وجہ ہے وہ یہ کہ ہم میں کا ہر فرد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت کا طلبگار ہے۔ اگر ہمیں چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت کی برکہ ہم پر برسے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو اپنے رحمت کے آغوش میں لے لے، ہمیں قرآن کو سمجھنا ضروری ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَمَجْتَمَا قَوْن فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کئی ساری چیزیں اس حدیث میں موجود ہیں جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی جماعت مسجد میں اس لیے جمع ہو رہی ہے کہ وہ قرآن کو پڑھے، یتلون کتاب اللہ، اور قرآن کو یتدارسون بینہم، ایک دوسرے کو پڑھائے۔ اس لیے کوئی بھی قوم اگر مسجد میں جمع ہوتی ہے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الا نزلت علیہم السکینہ، سکینت ان لوگوں پر نازل ہوتی ہے، اللہ کی رحمت ان کو اپنے جو ہے آغوش میں لے لیتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی اپنے مقربین فرشتوں کے ہاں ان کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ فضیلت ان لوگوں کو ملے گی جو قرآن کو خود پڑھیں گے، دوسروں کو پڑھانے کی کوشش کریں گے۔ اور اسی طریقے سے اگر ہمیں رحمان کی راہ پہ چلنا ہے، شیطان کی راہ سے بچنا ہے، تو ہمیں قرآن پڑھنا ضروری ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ جب تم قرآن پڑھنا چاہو، فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ضرور پڑھو، کیونکہ شیطان نے وعدہ کیا کہ میں کسی بھی طریقے سے، کسی بھی ہیلے سے آدم کی اولاد کو جہنم رسید کر کے رہوں گا۔ اگر تمہیں جنت چاہیے، جنت میں جانا تم چاہتے ہو، تو شیطان سے جو ہے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ قرآن کی راہ میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ڈالتا ہے وہ ہے شیطان۔ شیطان یہ کہتا ہے کہ قرآن تمہارے سمجھ سے باہر ہے، تم مجھ کو سمجھ نہیں سکتے، اگر سمجھ بھی لیے تو اس پر تم عمل نہیں کر سکتے، یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ ساری جو چال بازیاں ہوتی ہیں وہ شیطان کی ہوتی ہیں۔ اگر ہم شیطان کی بات سنتے ہیں تو سمجھیے شیطان کے راہ پر ہم چل گئے۔ اگر ہم شیطان سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پناہ طلب کرتے ہوئے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو قرآن ہمیں رحمان کی راہ پر لگائے گا اور چلائے گا۔ اسی طریقے سے قرآن کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ دنیا میں سرفرازی کا واحد ذریعہ قرآن ہے۔ دنیا میں اگر ہم سرفراز ہونا چاہتے ہیں تو واحد ذریعہ قرآن ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین، کہ یقینا اللہ سبحانہ وتعالی اس کتاب کی بدولت کچھ کو سرفراز کرے گا اور کچھ کو ذلیل فرمائے گا۔ چنانچہ علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا تھا، وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ اس کے بعد جو چیز ہے قرآن کو اس لیے ہمیں سمجھنا ہے کہ ہماری آخرت کی کامیابی و کامرانی کا واحد راستہ قرآن ہے۔ ہماری آخرت
کہ کامیابی و کامرانی کا واحد راستہ قرآن ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یقال لصاحب القرآن اقرا القرآن فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابی، اور اسی طریقے سے ایک دوسری جگہ کہا گیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جو اس حدیث میں ہے وہ یہ کہ تم قرآن کو پڑھو، کل قرآن اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرے گا، کل قرآن اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرے گا۔ چنانچہ کل قیامت کے دن کیسا دن ہوگا؟ وہ دن ایسا ہوگا، یوم لا ينفع مال ولا بنون، ہمارا جمع کیا ہوا مال ہمارے کام نہیں آئے گا، اور ہماری اولاد ہمارے کام نہیں آئے گی، ہمارا نسب ہمیں کہا ہمارا کام نہیں آئے گا، اور ہمارا نسب بھی ہمیں کچھ کام نہیں دے گا۔ ایسی شکل میں قرآن ہمارا سفارشی بن کر آئے گا، ہمارے حق میں سفارش کرے گا۔ چنانچہ اس دن کو یاد کریں کہ جس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، اپنے ماں باپ سے بھاگے گا، اپنی بیوی سے بھاگے گا، اپنے بچوں سے بھاگے گا، کوئی بھی کسی کا نہیں ہوگا، ایسے میں آپ کے ساتھ کھڑے ہونے والا ایک ہی ایک ہوگا، وہ ہے قرآن۔ چنانچہ اپنے مالوں سے، اپنے جائیداد سے، اپنے بیوی بچوں سے، اہل و عیال سے بڑھ کر ہمیں قرآن سے محبت ہونی چاہیے، کیونکہ اصل کامیابی اس دنیا کی کامیابی نہیں ہے، اصل سرخروئی اس دنیا کی سرفرازی نہیں ہے، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جس کا جنت میں داخلہ ہو گیا وہی یقیناً کامیاب ہے۔ چنانچہ ہمیں کامیابی دلانے والی کتاب کون سی ہے؟ قرآن ہے۔ اور اسی طریقے سے ہمارے جنت میں داخل ہونے کے بعد ہمارے جنت کے درجات کو بلند کرنے والی کتاب بھی قرآن ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقال لصاحب القرآن اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیۃ تقرأها، قرآن پڑھنے والے سے کہا جائے گا قرآن کی تلاوت کرو، جیسا تم دنیا میں تلاوت کرتے تھے بالکل اسی طریقے سے تلاوت کرو، اور جنت کے درجات کو چڑھتے چلو، اور تمہارا جنت کا آخری درجہ، آخری منزل وہ ہوگی جہاں تمہاری آخری آیت ختم ہوگی۔ جنت کے درجات کو بلند کرنے کا سبب قرآن ہے۔ اور اسی طریقے سے قرآن کو سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر مجھے سب سے بہتر مسلمان بننا نہیں، سب سے بہتر مسلمان بننا ہے، بیسٹ مسلمان، آج ہم دیکھتے ہیں بیسٹ ایکٹر، بیسٹ یہ، بیسٹ بزنس مین، بیسٹ دیکھتے ہیں نا، اوارڈس لیتے ہیں، اگر اللہ کے ہاتھوں ہمیں بیسٹ مسلم ہونے کا اوارڈ لینا ہے تو ہمیں قرآن پڑھنا ہے، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بیسٹ وہ ہے جو قرآن کو پڑھنا سیکھے اور پڑھنا سیکھنے کے بعد دوسروں کو پڑھنا سکھائے۔ چنانچہ عبداللہ بن ام مکتوم جو اندھے ہیں، جن کے آنکھیں نہیں تھیں، وہ اندھے ہونے کے باوجود انہوں نے قرآن کو سیکھا، اور اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہوں نے سنی کہ صرف سیکھنا نہیں سکھانا ہے، تبھی جا کر یہ بیسٹ کا یہ جو اوارڈ ہے ملے گا، تو وہ مدینہ کو سفر کر کے جاتے ہیں سکھانے کے لیے۔ کتنے دور کا سفر ہے؟ تقریباً 450 کلومیٹر کا فاصلہ ایک اندھا صحابی جو ہے طے کر رہا ہے صرف اس نیت سے کہ مجھے مدینہ جا کر قرآن سکھانا ہے۔ چنانچہ قرآن کو سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے، قرآن کو سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے، آج مسلمانوں کے درمیان وحدت بالکل جو ہے ٹوٹ چکی ہے، مسلمان آپس میں جو ہے مختلف اختلاف کر رہے ہیں، اور ٹولیوں میں، فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، اور مسلمانوں کو متحد کرنے والی، وحدت امت کا ثبوت دینے والی کتاب اگر کوئی ہو سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف قرآن ہے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ تو محترم سامعین، اب ہم نے جانا کہ قرآن کو سمجھنا کس لیے ہے، اب ہم جانیں گے کہ قرآن کو کیسے سمجھا جائے، کیونکہ فضیلت کئی بار ہم سنتے ہیں
لیکن مسئلہ وہاں آتا ہے جب قرآن کو سمجھنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ کیا قرآن کا سمجھنا مشکل ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یقیناً ہم نے قرآن کو آسان بنا دیا ہر اس آدمی کے لیے جو اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہے۔ کیا نصیحت حاصل کرنے والے لوگ ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالی سوال کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی جس کتاب کو سمجھنا آسان کر رہے ہوں، اگر آپ سے کوئی کہتا ہے کہ قرآن کا سمجھنا مشکل ہے تو وہ جرات کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے اس قول کے سامنے، قرآن کا سمجھنا آسان ہے۔ لیکن یاد رکھے، کیا قرآن کو ہر آدمی اپنی سمجھ سے سمجھے گا؟ نہیں۔ کیسے سمجھا جائے یہی ہم جانیں گے۔ تو محترم سامعین، یاد رکھیں، قرآن کی جو تفسیر کی گئی ہے، قرآن کے جو معانی بتائے گئے ہیں، اس کے جو ہے مراتب ہیں، اس کے کیا ہیں؟ مراتب ہے۔ سب سے افضل جو مرتبہ ہے قرآن کی تفسیر قرآن سے، سب سے افضل مرتبہ۔ دوسرا جو مرتبہ ہے قرآن کی تفسیر سنت سے، احادیث سے۔ تیسرا جو مرتبہ ہے قرآن کی تفسیر صحابہ کے اقوال سے۔ چوتھا جو مرتبہ ہے قرآن کی تفسیر تابعین کے اقوال سے، کیونکہ صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ 10 آیت کو پڑھ لیتے تھے تو آگے نہیں بڑھتے تھے جب تک کہ وہ 10 آیت کا علم ان کو حاصل نہ ہو جائے اور 10 آیتوں پر وہ عمل نہ کر لیں۔ تو قرآن کو عملی شکل میں پورے طریقے سے اپنانے والا گروہ کون سا تھا؟ وہ صحابہ کا تھا۔ اور ان کے شاگرد کون تھے؟ ان کے شاگرد تابعین تھے۔ چنانچہ یہ چار جو مراتب پر مبنی تفاسیر ہیں، اس کو تفسیر معثور کہتے ہیں، یعنی یہ بیسٹ چوائس ہے۔ اگر آپ قرآن کو سمجھنا چاہتے ہیں، سب سے بیسٹ جو طریقہ ہے وہ یہ ہے۔ اس کے بعد جو مرحلہ آتا ہے وہ ہے تفسیر بالرائے کا۔ تفسیر بالرائے میں ایک جو تفسیر بالرائے یعنی اجتہاد کے ذریعے جو تفسیر کرنا چاہتا ہے، اس کے پاس تمام اصول ضوابط کے ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی ہوئی تفسیر نہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل کے خلاف ہو، نہ صحابہ کے قول اور فعل کے خلاف ہو، نہ تابعین کے قول اور فعل کے خلاف ہو، تبھی جا کر اس کی تفسیر کو ایکسیپٹ کریں گے۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ خاص کر جو غیر عربی زبانیں ہیں، ان زبانوں میں جو تفاسیر کی گئی ہیں، ان تفاسیر میں، کئی ساری تفاسیر کے معاملے میں ان اصول کی رعایت نہیں کی گئی، منمانی تفاسیر کی گئی۔ بلکہ آج آپ دیکھیں گے، آج کی تاریخ میں گلی کا ایک نارمل انسان جس کو نہ قرآن سے کوئی لگاؤ ہے، نہ حدیث سے کوئی لگاؤ ہے، نہ عربی کی اس کو پہچان ہے، وہ بھی قرآن کا ترجمہ کرنے بیٹھ جاتا ہے، وہ بھی 10-15 تفاسیر کو پڑھ کر ایک اپنی الگ تفسیر لکھنے بیٹھ جاتا ہے۔ تو محترم سامعین، جہاں قرآن کو سمجھنا ہے وہ کیسے سمجھنا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سمجھا ویسے سمجھنا ہے، صحابہ نے جیسے سمجھا ویسے سمجھنا ہے، تابعین نے جیسے سمجھا ویسے سمجھنا ہے، نہ کہ کوئی مفکر اپنی فکر کو قرآن کی شکل میں پیش کر رہا ہے تو اس کو نہیں۔ اگر اس کی فکر میل کھاتی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کی فکر میل کھاتی ہے صحابہ سے، اس کی فکر میل کھاتی ہے تابعین سے، تبھی ہم اس کی فکر کو قبول کریں گے، ورنہ وہ تفسیر مردود ہے۔ چنانچہ اس کو آپ ذہن میں بٹھا لیں۔ تو محترم سامعین، اب ہم آتے ہیں کہ قرآن کو جو ہمیں سمجھنا ہے اس کے کچھ اصول و ضوابط کو ہم جانتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا کتاب انزلناہ الیک مبارک، قرآن بابرکت کتاب ہے، برکت والی کتاب۔ آج آپ دیکھیں گے قرآن کو تاخوں میں سجایا جا رہا ہے، قرآن کو تعویذ بنا کر لٹکایا جا رہا ہے، قرآن کو دھو کے پلایا جا رہا ہے، قرآن کو ریشمی کپڑوں میں لپٹا جا رہا ہے، قرآن کو سیکھنے اور سکھانے کا جو طریقہ ہے اس میں جو ہے دل کا کوئی بھی رول نہیں ہے، قرآن سے قسمیں کھائی جا رہی ہیں، قرآن کا ذکر ہر محفل میں ہو رہا ہے، قرآن کا ذکر ہر مجلس میں ہو رہا ہے، لیکن سب سے بڑھ کر ظلم بھی قرآن پر ہو رہا ہے۔
جتنا زیادہ قرآن پڑھا جا رہا ہے اتنا ہے قرآن کو لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں کیا کہا؟ اللہ نے ضرور کہا کہ یہ بابرکت کتاب ہے. یقیناً اس کتاب کے ذریعے ہماری زندگیوں میں, آپ کی میری ہم سب کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے. لیکن کیسے؟ تاکوں میں سجانے سے, ریشمی کپڑے میں لپٹنے سے, تعویذ بنا کر پہننے سے, گھول گھول کر پینے سے, ہرگز نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی آیت میں فرمایا مبارک لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب. یہ شرط کی مبنی پر, شرط پر جو ہے اللہ یہ چیز عطا کرے گا. وہ شرط کیا ہے؟ آدمی تدبر کرنا ہے اور تذکر کرنا ہے, اس کے تعلق سے گہرائی میں جا کر سوچنا ہے اور اس سے نصیحت حاصل کرنا ہے. یہ دونوں چیزیں اگر ہم نہیں کریں گے تو قرآن کی جو برکت ہمیں حاصل ہونی ہے وہ ہرگز حاصل نہیں ہوگی. قرآن اس لیے نہیں آیا کہ یہ صرف ثواب آپ کو دے, بلکہ اس لیے آیا ہے کہ یہ ہماری زندگیوں کو پورا بدل دے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بانفسہم لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس قوم کی تقدیر کو نہیں بدلتے جس قوم کو اپنی تقدیر بدلنے کا جذبہ نہیں ہے, سوچ نہیں ہے. چنانچہ کچھ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ میں رکھوں گا, سامنے شیئر کروں گا, اس میں سے آپ یاد رکھیں. DPPR شارٹ فارم آپ کے لیے ہے, DPPR. اس میں اس کو ڈیوائڈ کرتے ہوئے ہم کہیں گے ڈائریکٹ پہلا, دوسرا پرسنل, تیسرا پلانڈ, اور چوتھا جو ہے ریلیونٹ. یہ کیا ہے بتاتا ہوں میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قرآن جو نازل کیا ہے, ہم مانتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے, مانتے ہیں نہیں اللہ کا کلام ہے. تو اللہ کا کلام جب ہم پڑھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں تو ہم سے کون مخاطب ہو رہا ہے, امام یا خود ہم؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. چنانچہ آپ سورۃ الفاتحہ کو دیکھیں جس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا میں نے نماز کو میرے اور میرے بندے کے درمیان برابر سرابر بانٹ دیا ہے. کیسے؟ سورۃ الفاتحہ میں 3.5 آیتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہیں اور 3.5 آیتیں کس کے لیے ہیں؟ بندے کے لیے. بات سمجھ میں آ رہی؟ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, جواب میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں حمیدنی عبدی. جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی. جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی. جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نعبد, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرا حصہ ہے. جب بندہ کہتا ہے ایاک نستعین, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں یہ بندے کا حصہ ہے. اس کے بعد بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ جو مانگ رہا ہے میں اس کو دے رہا ہوں. بات سمجھ میں آ رہی؟ یعنی ہمارا جو ایکشن ہے اس ایکشن کے ریاکشن ہے ہو رہا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہر ہمارے کلام پر, آیت پر جو ہے جواب دے رہے ہیں. ہم اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہیں, چنانچہ ڈائریکٹ ہے اللہ سبحانہ وتعالی. یہ نہیں کہ مولوی صاحب نے کہا, یہ نہیں کہ مفتی صاحب نے کہا, نہیں. قرآن کی آیت آپ سن رہے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی ڈائریکٹ آپ سے مخاطب ہے. یہ ہے دوسرا کیا ہے پرسنل. ایسا مت سوچئے کہ یہ جو آیت ہے یہ فرعون کے لیے نازل ہوئی تھی, یہ آیت جو ہے یہودیوں کے لیے نازل ہوئی تھی, یہ آیت نصارہ کے لیے نازل ہوئی تھی. ہرگز نہیں. پرسنل یہ آیت ہم میں سے ہر ایک کے لیے نازل ہوئے ہے. دوسرا اور تیسرا کیا ہے, آپ یہ جو سن رہے ہیں نا, آپ کو ایک چیز جان لینی چاہیے, وہ یہ ہے کہ مخلوق کو پیدا کرنے, اللہ سبحانہ وتعالی مخلوق کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے, یاد رکھ لیں کتنے سال, 50,000 سال پہلے اللہ سبحانہ وتعالی نے تمام مخلوقات کی تقدیریں لکھ دی. یعنی یہ جو اللہ کا نظام ہے پلانٹ ہے, ایسا آلتو فالتو نظام نہیں ہے, پلانٹ ہے.
اللہ نے پلان کیا کہ مجھے کہاں پیدا ہونا ہے، اللہ نے پلان کیا مجھے کون سی زبان بولنی ہے، اللہ نے پلان کیا کہ مجھے کس ملک میں جا کر کام کرنا ہے، اللہ نے پلان کیا آج جمعے کی نماز کہاں مجھے پڑھنی ہے، اللہ نے پلان کیا آج جمعے کی نماز میں کون سی جو ہے آیتیں سنانا ہے، اللہ کے پلان میں یہ شامل نہیں ہوتا، ہرگز میں اس مسجد میں نہیں آتا، یہ باتیں ہرگز میں نہیں سنتا۔ تو یہ سارا جو نظام ہے اللہ کا پلان ہے، اللہ آپ کو سنانا چاہتا ہے، اللہ آپ کو سنانا چاہتا ہے، اب آپ پر بنتی ہے کہ آپ اس کو کیسا ایکسیپٹ کرتے ہیں، کیسا اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اس کے بعد آخری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ مجھ سے جڑی ہوئی چیز ہے، جو بھی آیت میں سنتا ہوں یہ مجھ سے جڑی ہوئی چیز ہے۔ کیسے مجھ سے جڑی ہوئی چیز ہے؟ ہو سکتا ہے کہ میری زندگی میں کئی سارے مسائل ہوں، جن آیات کو میں مساجد میں سن رہا ہوں، جن آیات کی تلاوت میں خود کر رہا ہوں، انہی آیات میں میرے اپنے مسائل کا حل بھی موجود ہو، یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن کب یہ ہوگا؟ جب ہم ان آیات کو سمجھیں گے، ان آیات کے مفہوم کو اپنی زندگیوں میں لانے کی کوشش کریں گے، اس کے رنگ میں اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں صبغت اللہ، ہم کئی رنگوں میں رنگ رہے ہیں، کئی رنگوں میں ہم رنگنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں اللہ کا رنگ ایک ہے، اس رنگ میں اگر ہم رنگ گئے، اس رنگ میں اگر اپنے آپ کو ہم نے رنگ لیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اللہ کے رنگ سے بہترین رنگ کوئی دوسرا نہیں ہے۔ چنانچہ اللہ کے رنگ میں رنگنے والی کتاب کون سی ہے؟ وہ ہے قرآن۔ اب ہم آتے ہیں محترم سامعین تدبر اور تذکر کے کچھ اصول کی طرف، بالکل آسان طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ کیسے ہم اس کو سمجھیں۔ فرسٹ ون یاد رکھیں، فوکس، دوسرا ہے انڈرسٹینڈ، تیسرا ہے امیجن، چوتھا ہے فیل۔ آپ اس کو اردو میں جاننا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے ہمیں تمرکز کرنا ہے، اس پر توجہ کرنی ہے، دوسرا اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، تیسرا اس کو تصور کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور چوتھا اس کو فیل کرنا ہے، اس کو محسوس کرنا ہے۔ تو کیا ہوگا؟ یاد رکھیے، آپ ابھی جمعے کی نماز میں سے، آج کی جمعے کی نماز میں کوئی آیت آپ پڑھ رہے ہیں، پوری آیت آپ کی سمجھ میں نہ آئے، ہو سکتا ہے اس آیت میں جنت کا ذکر ہے، جنت آپ سن رہے ہیں، اس آیت میں رسول آئے، اس آیت میں قرآن آئے، اس آیت میں کوئی اور نعمت کا ذکر ہے، آپ کو اتنا تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ جو ورڈز ہیں یہ عام طور پر ہمارے سمجھ میں آتے ہیں، تو ان ورڈز کو، کم سے کم ان ورڈز کو امیجن کرنے کے، جنت کیسی ہوگی، اللہ کی یہ نعمت کیسی ہوگی، اللہ کا یہ فضل کیسے ہوگا، امیجن کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ سے دعا کریں گڑ گڑا کر کہ اللہ میں نے آیت کا یہ حصہ سمجھا ہے، مجھے پوری آیت سمجھا دے، مجھے پوری آیت سمجھا دے، میں سمجھنا چاہتا ہوں تیری آیات کو، میں سمجھنا چاہتا ہوں تیری کتاب کو۔ گڑ گڑائیں، بھیک مانگے، علم کی بھیک مانگے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا اور خود کیا کہا کرتے تھے؟ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما نہیں، بلکہ پورے احساس کے ساتھ ہمیں کہنا ہے اے اللہ میں علم کی بھیک مانگتا ہوں، ربی زدنی علما، پورے فورس کے ساتھ۔ آپ جب بھی ضد کرتے ہیں، والدین دیکھتے ہیں ہم کہ ضد پر بچہ جب اتر آتا ہے، سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور دینے میں کوئی نقصان نہیں ہے، تو والدین دے دیتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے آپ جو ہے ضد کریں کہ اللہ مجھے قرآن کو سمجھنا ہے، تیری آیت کو سمجھنا ہے، اور اس کے مطابق میری اپنی زندگی کو مجھے ڈھالنا ہے، آپ ڈیمانڈ کریں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ضرور آپ کو وہ عطا فرمائیں گے۔ اسی طریقے سے طریقہ جو ہے تدبر اور تذکر کا وہ یہ ہے کہ آدمی دعا کرنا ہے ہمیشہ، ہمیشہ کیا ہے؟ دعا کرنا ہے۔ کوئی قرآن کو پورا نہیں سمجھا، دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام، یہ تو آپ سنے ہوں گے، اس کو کسی بھی زبان میں ترجمہ کر کے بتا دیں، ایسا ہی بیوٹیفل ہونا چاہیے، آپ کر سکیں گے؟ نہیں کر سکتے، آپ سمجھا سکتے ہیں کہ اس کا معنی کیا ہے؟ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو کتاب ہے، انسان کے کلام کو دوسری زبان میں ہم ترجمہ نہیں کر سکتے، تو اللہ کے کلام کو ترجمہ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہاں مفہوم ہم بتا سکتے ہیں،
اس آیت کے مفہوم کو ہم بتا سکتے ہیں. ایز اٹ از ترجمہ, کوئی بھی آج تک دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے ایز اٹ از جو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ ترجمہ میں نے کیا ہے. مثال کے طور پر میں ایک چیز آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا اور وہ ہے سورۃ الفاتحہ. سورۃ الفاتحہ, سورۃ الفاتحہ کو ہم دن میں صرف فرض نمازوں میں کتنے بار پڑھتے ہیں؟ 17 مرتبہ. نہیں, 17 رکعت ہے نا, 17 مرتبہ. ٹھیک ہے, 10 سال چھوڑ دیں جو بچپنا ہے, 60 سال ہماری عمر لے لیں, 50 سال لے لیں. 50 سال میں فرض نمازوں میں, صرف فرض نمازوں میں ہم کتنی بار جو ہے سورۃ الفاتحہ سنتے ہیں؟ 310,250 بار ہم سورۃ الفاتحہ سنتے ہیں. کیا ایسے ہی سن رہے ہیں؟ کیا ہم سمجھ رہے ہیں کہ ایسے ہی مسجد جا رہے ہیں, سن رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, ایسے ہی ہو رہا ہے؟ کیا کوئی پلان نہیں ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پلان کیا ہے کہ میری 50 سالہ زندگی میں میں سورۃ الفاتحہ کو کم سے کم 310,250 مرتبہ سنوں. کیوں اتنے بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنا رہا ہے؟ کیا چاہتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ کبھی ہم نے سوچا ہے؟ کبھی ہم نے فیل کرنے کی کوشش کی ہے؟ کبھی ہم نے اس کو امیجن کرنے کی کوشش کی ہے؟ ضروری ہے. تو محترم سامعین, صرف ایک آیت کو لیں گا, بعد میں جو ہے سورۃ الفاتحہ کے کچھ فضائل بتا کے آپ کے حوالے کر دوں گا کہ آپ کتنا قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک آیت کو میں لوں گا, الحمدللہ رب العالمین. ترجمہ سب کو معلوم ہوگا, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور اللہ رب العالمین ہے, تمام عالموں کا رب ہے. رب کے معنی خالق کے ہیں, رب کے معنی رازق کے ہیں, رب کے معنی مدبر کے ہیں. چنانچہ جب آپ دیکھیں گے رب ہم ترجمہ کر دیتے ہیں لیکن رب کے معنوں میں کئی ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اب کیسے رب ہے؟ خالق, یعنی خالق مطلب پیدا کرنے والا, رازق رزق دینے والا. صرف ایک صفت کو ہم لیتے ہیں, رازق کو, رزق کو. پوری دنیا میں آج اس تاریخ میں کتنے لوگ موجود ہیں؟ کم و بیش 7 بلین. کتنے لوگ ہیں جی؟ 7 بلین. اور ہر آدمی 3 وقت اگر کھائے تو کتنا کھائے گا؟ 1 کلو. 1 کلو, ٹھیک. تو غور کریں کہ ایک دن میں اللہ سبحانہ وتعالی 7 بلین کلو کھانے کا انتظام کر رہا ہے. اور اگر اس کو ٹرک میں اگر آپ سپلے کرنا چاہیں تو صرف سپلے کرنے کے لیے آپ کو 5 سے 6 لاکھ ٹرک کی ضرورت ہے. ایسے کوئی سپلائی کی کوئی سسٹم نہیں ہے, ہر ایک کو اپنا غذا ملا. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ساری غذا ایک جگہ ڈال دی گئی ہے اور دنیا والے اسے کہا گیا ہے کہ آ کر آپ اپنا حصہ لے جاؤ. نہیں, آدمی جہاں رہا, پہاڑ میں رہ رہا ہے اس کی غذا اس کو پہنچ رہی ہے, سمندر میں ہے اس کی غذا اس کو پہنچ رہی ہے, ہوا میں اڑ رہا ہے اس کی غذا اس کو پہنچ رہی ہے. یہ جو نظام ہے ایک دن کا ہے. ایک دن میں انسان کتنی جو ترقی کیا ہے, اتنا ترقی یافتہ انسان ایک دن گزرنے کے بعد دوسرے دن پھر جو ہے وہی بھیک کا کٹورا لیے ہوئے اللہ کے ہاں کھڑا ہے کہ پھر مجھے جو ہے 7 بلین کلو کھانا چاہیے دوسرے دن. یہ ہے اللہ کی رزاقیت اور انسان کی کمزوری. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا, یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ. اے لوگو, تم اللہ کے در کے فقیر ہو. ہاں, اس کو فیل کرنا ہے, امیجن کرنا ہے. کیا اللہ صرف میری ہی پرورش کر رہا ہے؟ نہیں, انسانوں کی پرورش کر رہا ہے نہیں, بلکہ آپ درختوں کو لے لیں, آپ دیگر جانداروں کو لے, فرشتوں کو لے لیں, دیگر مخلوقات کو لے لیں, جو انسانوں سے کئی گنا زیادہ ہیں, سب کا رازق کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. تو محترم سامعین, اس طریقے سے ہمیں فیل کرنا ضروری ہے. تو محترم سامعین, سورۃ الفاتحہ کی فضیلت کو میں بیان کروں گا. سورۃ الفاتحہ کے اگر نام آپ لیتے ہیں, فاتحۃ الکتاب, ام القرآن, سورۃ الحمد, الشفا, الرقیہ, الاساس, الکافیہ, الشافیہ, اور اسی طریقے سے سبع المثانی, قرآن العظیم, یہ سارے سورۃ الفاتحہ کے نام ہیں. جس کے جتنے نام ہوتے ہیں اس کی اتنی فضیلت ہوتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور اسی طریقے سے سورۃ الفاتحہ کے جو آیات ہیں 7 ہیں, اور سورۃ الفاتحہ میں جو کلمات ہیں وہ 25 ہیں, اور سورۃ الفاتحہ میں جو حروف ہیں وہ 125 پر 3 ہیں. اور اسی طریقے سے سورۃ الفاتحہ کا جو مقصد ہے وہ
ہدایت کی نعمت کو یاد دلانا ہے۔ سورۃ الفاتحہ مکی بھی ہے، سورۃ الفاتحہ مدنی بھی ہے قول کے حساب سے، اور سورۃ الفاتحہ قرآن میں سب سے پہلی آیت ہے۔ الحمدللہ ہم نے کہا، الحمدللہ ہم نے کہا، ٹھیک ہے، الحمدللہ صرف ہم نے نہیں کہا، الحمدللہ آدم علیہ السلام نے جب چھینکا تو الحمدللہ کہا، اور الحمدللہ نوح علیہ السلام نے کہا، الحمدللہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، الحمدللہ داؤد اور سلیمان علیہ السلام نے کہا، الحمدللہ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا وَقُلِ الْحَمْدُلِلَّهِ، الحمدللہ کہو، اور الحمدللہ جنت والے بھی کل جنت میں کہیں گے۔ یعنی الحمدللہ جب ہم کہتے ہیں تو امیجن کریں کہ یہ وہ ورڈ ہے جس کو اللہ بہت پسند فرماتے ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب کچھ کھاتا ہے، کچھ پیتا ہے، اس کے بعد الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اس کی وہ ادا بہت زیادہ پسند آتی ہے۔ آخری میری بات سے جو ہے میں اپنی بات کو ختم کروں گا، اور وہ ہے سورۃ الفاتحہ میں کیا کیا چیزیں ہیں، یاد رکھیں۔ سورۃ الفاتحہ میں توحید ربوبیت ہے، الحمدللہ رب العالمین، توحید ربوبیت ہے۔ سورۃ الفاتحہ میں الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، توحید اسماء و صفات ہے۔ اس کے بعد سورۃ الفاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، سورۃ الفاتحہ میں توحید عبادہ ہے، توحید الوہیت بھی ہے، بات سمجھ میں آئی۔ اس کے بعد کیا ہے، اہدنا الصراط المستقیم دعا ہے، دعا کے بعد کیا ہے، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہماری پوری زندگی کا منہج اس میں سورۃ الفاتحہ۔ اسی لیے اس کتاب کو کہا گیا ام الکتاب، ام الکتاب یعنی قرآن کی جڑ، قرآن کی جڑ کیا ہے، سورۃ الفاتحہ۔ تو اس سورۃ الفاتحہ کو جو اتنے ناموں والی ہے، اتنے فضیلتوں والی ہے، اور اس کے ہر آیت پر اللہ ریاکٹ ہوتے ہیں، ہمیں جواب دیتے ہیں، اس سورۃ الفاتحہ کو کتنی بار ہم پڑھ رہے ہیں، کتنی بار ہم سنا رہے ہیں، سن رہے ہیں، لیکن کیا اس کو ہم سمجھنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں جیسا سمجھنا چاہیے؟ تو میری آپ سب سے، خود مجھ سے، میرے اپنے نفس سے ادباً درخواست ہے کہ آپ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، قرآن کو سمجھنا ہی نہیں بلکہ امیجن کرنے کی، تصور کرنے کی کوشش کریں، اور اس طریقے سے آپ کو کیا ملے گا عوض میں، آپ کو ملے گا قرآنک مائنڈ۔ آپ سنتے ہیں کہ یہ کمیونسٹ مینڈیڈ ہے، یہ بزنس مینڈیڈ ہے، اب بولتے رہتے نہیں، تو ہمیں کیا کرنا ہے، بزنس مینڈیڈ بننا ہے، کمیونسٹ مینڈیڈ بننا ہے، یہ مینڈیڈ وہ مینڈیڈ بننا ہے، ہمیں کیا بننا ہے، قرآنک مائنڈ بننا ہے ہمیں۔ تو ہماری جو سوچ ہونی چاہیے وہ قرآنی سوچ ہونا چاہیے۔ یہ کب ہوگا، جب ہم قرآن کو سمجھنے کی، قرآن کو سیکھنے کی، سکھانے کی، اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے بڑھ کر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیۃ والذکر الحکیم انہ تعالی غفور رحیم۔الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ونشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الى اللہ باذنہ وسراجا منیرا اما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا خزيتها الرحمن الرحيم عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر وأقموا الصلاة